سارا سال کمانے کو پڑا ہے، مال بنانے کے لیے 11 مہینے ہے، 12واں آؤ بھائی آخرت بنائیں، آؤ بھائی آخرت بنائیں۔ اور رمضان شروع ہونے سے پہلے پہلے 4 کام بڑے خطرناک ہیں، اگر کوئی کر رہا ہے تو توبہ کر لے، ورنہ رمضان کی رحمت میں سے ایک ذرہ نصیب نہیں ہوگا۔ شب قدر بڑی قیمتی رات ہے، لیلۃ القدر 5 راتوں میں ایک، پاکستان میں صرف 27 کو شب قدر منائی جاتی ہے، یہ غلط ہے، یہ 21 بھی ہے ہو سکتی ہے، یہ 23 بھی ہو سکتی ہے، 25 بھی، 27 بھی، 29 بھی، 5 اب تو چھوٹ چھوٹی راتیں ہیں، 5 راتیں جاگ لو، ایک ضرور شب قدر ہے، ایک ضرور شب قدر ہے، اور 80 سال کی عبادت سے بہتر ہے۔ شب قدر میں سب کی بخشش ہوتی ہے، 4 کی نہیں، عید کی رات سب کی بخشش ہوتی ہے، رمضان میں بخشش ہوتی ہے، شب قدر میں خاص طور پہ سب کی ہوتی، 4 4 4۔ مدمن خمرن، شراب کا عادی، شراب پینے والا نہیں بخشا جاتا، عاقل لوالدین ہیں، ماں باپ کا نافرمان نہیں بخشا جاتا، قاطع رحم، رشتہ داروں سے لڑنے والا، رشتہ داروں سے بدتمیزی کرنے والا، رشتے توڑنے والا، بائیکاٹ کرنے والا اور سلوک برا کرنے والا، اس سے بول بند، اس سے بول چال بند، اس سے لڑائی، اس سے لڑائی، ادھر نہیں جانا، ادھر نہیں جانا، اوتھے نہیں بنا، اوتھے نہیں بنا، سگے بھائیوں سے لڑائی، بہنوں سے لڑائی۔ چوتھا مشاہن، کینہ پالنے والا، کینہ، کینہ کسے کہتے ہیں؟ بغض، نفرت، کینہ نفرت کے ساتھ نقصان پہنچانے کے منصوبے، اس کو کہتے ہیں کینہ۔ مشاہن، بھائیو بھائیو، یہ آواز اس ٹی وی کے ذریعے دور تک اللہ تعالیٰ پہنچا رہا ہے، یہ 4 4 4 چیزوں سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، سب کی حفاظت فرمائے۔ کوئی بھائی پھنسا ہوا ہے، باہر آ جاؤ، شراب توبہ کرو، ماں باپ کی نافرمانی معافی مانگ لو، رشتہ داروں سے قطع تعلق ہے صلح کر لو، کسی کے بارے میں بغض، نفرت، کینہ، معافی مانگ لو، توبہ کر لو، سب کے دوست بن جاؤ، سب سے ہمدردی رکھو، افشو السلام بینکم، سلام پھیلاؤ، سلام پھیلاؤ، سلام پھیلاؤ۔